طرح کی اولاد اللہ دیتا ہے. ایک ہے پوت یعنی لائق بیٹا جو اپنے لیے اپنی فیملی کے لیے کام کرے. ایک کپوت ہوتا ہے جو نالائق بیٹا ہوتا ہے. اور ایک سپوت ہوتا ہے, سپوت کا مطلب ہے ملک کا بیٹا, ملک کے لیے کام کرنے والا, اس قوم کے لیے کام کرنے والا.